आपकी कब कोई बात हुई हो जो संगीन इल्जामात उन्होंने लगाए हैं इस वक्त, और ये कोई मैं आपको हल्फन, साकिब आप मेरे दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, मैं आपको हल्फन ये बयान दे रहा हूं इस वक्त कि चूंकि हम लोग, जैसे मैंने आपको बताया कि 2 हफ्ते तो हम लोग एक कमरे में एक साथ रह रहे थे, तो हमारी बहुत चीजों पे, बहुत मामलात पर गुफ्तगू रही मेरी और सिंथिया की। उसी दौर में सिंथिया ने मुझ पर यह इंकशाफ भी किया था कि इमरान खान सिंथिया पर लट्टू हो गए हैं, और सिंथिया ने मुझे ये बताया था कि इमरान खान हैज प्रपोज टू हर टू हैव सेक्स विद हिम। तो ये मुझे हैरत इस बात पर हुई कि सिंथिया अगर मुझसे ये बात कर सकती थी कि इमरान खान उनके साथ हम बिस्तरी करना चाहते थे या उनके साथ कोई फिजिकल ताल्लुकात रखना चाहते थे, तो उस वक्त वो मुझे रहमान मलिक के बारे में भी बता सकती थी, या यूसुफ रजा गिलानी के बारे में भी बता सकती थी, या मखदूम शहाबुद्दीन, जिनको मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ। मखदूम शहाबुद्दीन साहब के साथ मेरी बहुत मुलाकातें रही हैं और नहायत नफीस और शरीफ आदमी है मखदूम साहब। तो उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं मुझसे की। और दूसरी बात मैं आपको बताता चलूं साकिब कि आई हैव एब्सोल्युटली जीरो सिंपैथी फॉर रहमान मलिक। रहमान मलिक से जो मेरे इख्तिलाफात हैं वो उसूली इख्तिलाफात हैं। मैं समझता हूँ कि रहमान मलिक मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर थे, और उनकी निगरानी के दौरान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कत्ल हुआ लियाकत बाग में। और पूरी दुनिया के अंदर अगर कोई सिक्योरिटी लैप्स होता है या इस किस्म की एक सिक्योरिटी लैप्स तो हुआ ना, जो आपकी जिम्मेदारी थी वो आप पूरी नहीं कर सके, तो मैं समझता था कि रहमान मलिक की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी। मैं समझता हूं कि रहमान मलिक को रिप्रिमांड करना चाहिए था, ना कि उनको सदर सरदारी साहब ने अपनी कैबिनेट में इंटीरियर मिनिस्टर बनाया। इस वीडियो में ये तो साफ जाहिर हो रहा है कि ये बाइस्ड एक बात कर रहे हैं जिसमें वो खुद से ही उनको क्लीन चिट दे रहे हैं पीपीपी को, और दूसरी तरफ जो है वो इमरान खान साहब के ऊपर इन्होंने इल्ज़ाम लगाया। ये इस वीडियो में साफ नज़र आ रहा है कि ये बाइसनेस शो करें। इसके अलावा में एक लड़की की भी वीडियो है, मैं चाहता हूँ कि आपको वो भी दिखाएं, उसके बाद फिर हम मज़ीद बात करते हैं कि ये सारी चीज़ें हो क्यों रही हैं। अलैकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपको जैसा कि मालूम होगा कि सिंथिया रिची नामी अमरीकी निसात खातून ने हाल ही में पीपल्स पार्टी के रहमान मलिक, यूसुफ रजा गिलानी और अहम कायदीन के बारे में इंतहाई संगीन नौयत के इंकशाफात किए हैं और इल्ज़ामात लगाए हैं, जिनकी शफाफ और न्यूट्रल तहकीकात होना लाजमी है। लेकिन यहाँ हैरान कुन बात यह है कि वो देसी लिबरल्स, वो मोमबत्ती माफिया, वो सहाफ़ी हजरात कहाँ हैं जो फ़ौरन उछल उछल के औरत कार्ड इस्तेमाल करने वालों की सपोर्ट में खड़े हो जाते हैं। तो हाँ, वो मी टू कैंपेन का सहारा लेने वाली मीशा शफ़ी हों, गंदे गंदे मैसेजेस वाली आयशा गुलालाई हों, या रेहान खान की झूठे और बेहुदा इल्ज़ामात पे मबनी किताब हो। हालांकि इन तीनों में से कोई भी इन इल्ज़ामात को साबित नहीं कर सकी, पर देसी लिबरल्स और सहाफ़ियों ने इनके हक़ में ईंट से ईंट बजा दी और कई हफ्तों इनको मीडिया कवरेज दी, लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नशर की और प्राइम टाइम प्रोग्राम्स किए। आज क्यों वो सिंधिया के इल्ज़ामात को सुनते साथ ही गलत करार दे रहे हैं? क्या सिर्फ इसलिए कि क्योंकि सिंथिया के इल्ज़ामात के पीछे इनका एजेंडा या लिफाफे नज़र नहीं आ रहे? अवाम जानना चाहती है आज कहाँ है वो अपनी बहन रेहाम खान के लिए चादर लेकर पहुँच जाने वाले सलीम लिफाफी और हामिद मीर, जिसने गुलालाई के गंदे गंदे मैसेजेस खुद देखे थे, और मंसूर अली खान, शाहजेब खानजादा, जावेद चौधरी, कामरान शाहिद, अस्मा शराजी और इन जैसे कई बिकाऊ सहाफ़ियों को चुप क्यों साथ गई है? और कहाँ है वो मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाली लिबरल आंटियाँ, क्यों नहीं सिंथिया के साथ खड़ी हो जाती हैं? जी, हमें बहुत अच्छी तरह इल्म हो चुका है कि आपकी चोंचें जो हैं सिर्फ ख़ास एजेंडे और लिफाफों से खुलती हैं। अब आवाम आपकी हकीकत बहुत अच्छी तरह जान चुकी है, इनको बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगी कि सिंथिया के लगाए गए इल्ज़ामात की शफाफ और न्यूट्रल तहकीकात होना लाजमी है और मुजरिम को सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए। पाकिस्तान पाइंदाबाद। नाज़रीन, इसकी भी आपने गुफ्तगू देखी है, सुनी है। कुछ लोग इस पर काफ़ी ज़्यादा भड़क रहे हैं कि हमारे जो लीडरान हैं, हमारी पार्टी के जो लीडरान हैं, उनके ख़िलाफ़ इस तरह की इल्ज़ामात, इस तरह की बातें क्यों की जा रही हैं।
تو میں صرف ان سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جب تک آپ نیچر کے اگینسٹ جاتے رہیں گے تو اس طرح کے واقعات، اس طرح کے الزامات، اس طرح کی چیزیں ہوتی رہیں گی. نیچر سے میری مراد یہ ہے کہ کیا ضرورت ہے ایسی خواتین کے ساتھ ذاتی مراسم بنانے کی، ان کے ساتھ ملاقاتیں کرنے کی، ان کے تحفے تحائف دینے کی، ان کے ساتھ سیر سپاٹے کرنے کی. جب تک آپ ان چیزوں میں، اب بڑا سارا شور ہوتا رہا ہے کہ مرد عورت برابر ہیں، ان میں کوئی فرق نہیں ہے، تو بھائی جب تک آپ یہ فرق نہیں کریں گے تو یہ ہوتا رہے گا. میں حقوق کی بات نہیں کر رہا کہ حقوق میں آپ کسی کے سلب کریں، وہ چاہے خاتون ہے یا مرد ہے، کسی کے بھی حقوق سلب نہیں کرنے چاہیے. لیکن اس طرح کے جو آزادی کے شوشے چھوڑتے ہیں، جو آزادی کے لیے مرد جتنے بھی اس طرح کے کرتے ہیں، وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں عورتوں تک جو ہے وہ رسائی ملے، اور خواتین بھی یہ چاہ رہی ہوتی ہیں، آزادی کے جو نعرے لگا رہے ہوتے ہیں، سو کارڈ عورت کارڈ جو کھیلتی ہیں، کہ ہمیں ایسے عہدے داران تک رسائی ملے تاکہ ہم ان تک رسائی حاصل کرنے کے بعد ان کو اپنی زلفوں کے اسیر بنائیں، ان کو اپنی ادائیں دکھائیں، اس کے بعد ان کے ساتھ ملاقاتیں کریں، تحفے تحائف کا لین دین ہو، اور اس طرح کی چیزیں ہم پھر ان کو بلیک میل کریں، ان سے پیسہ بٹوریں کہ بھائی ہم اگر آپ پیسہ نہیں دیں گے تو ہم آپ کو ڈسکلوز کر دیں گے. یہ ساری سٹوریز تو پیسہ بناتی رہتی ہیں کچھ عرصہ تک، جس طرح اس نے بھی کیا، کچھ عرصہ تک یہ پیسہ بناتے رہتے ہیں. اس کے بعد پھر یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اب ہمیں اس گھر سے پیسہ کافی زیادہ آ چکا ہے، اب اس سے اگلا مرحلہ آتا ہے کہ ہم فیم حاصل کریں. فیم حاصل کرنے کے لیے میڈیا پہ آتے ہیں، می ٹو کا ہیش ٹیگ چلایا، اس کے بعد کہا کہ ہمارے ساتھ یہ ہو گیا، ہمارے ساتھ وہ ہو گیا. پہلی جو قسط ایپیسوڈ ہے اس میں ان کو مل چکا ہوتا ہے پیسہ، دوسری میں فیم بھی مل گیا، عورتوں کی ہمدردی بھی مل گئی اور لیڈر بھی بن گئی. تو یہ ساری چیزوں کو آج کل حاصل کرنے کے لیے کافی ساری جو اس طرح کی خواتین ہیں انہوں نے ایک شارٹ کٹ حاصل کیا ہوا ہے کہ وہ اس طرح سے کرتی ہیں، مراسم بنانے کے بعد وہ یہ ساری چیزیں کرتی ہیں. آپ دیکھیں تو یہ ایک تسلسل چلتا آ رہا ہے، تسلسل ہے. جیسے وہ گل علی تھی، حریم شاہ تھی، اس کے بعد وہ ریحام خان ہے، اس سے پہلے ایک وہ قندیل بلوچ تھی، سندل خٹک ہے، یہ عظما ہما ہے، اور اب یہ سنتھیا، اور یہ اس طرح کی نہ جانے کتنے ہی اور جو ہیں وہ کردار ہیں جو اس طرح کی چیزیں. ابھی کافی سارے لوگ تو ڈسکلوز نہیں ہوئے، بلیک میل ہو بھی رہے ہوں گے، بڑے سارے سیاستدان ہیں. ان کی اس طرح کی ملاقاتیں، میں تو پہلے کہتا ہوں کہ یہ پہلے فرق رکھنا چاہیے. اتنی ہی اگر یہ خواتین کو بھی کہوں گا کہ اتنی ہی اگر شریف زادیاں ہیں تو اس طرح کی بند کمروں میں جا کے ملاقاتیں کرتی ہی کیوں ہیں کہ بعد میں ان کے اوپر ان کو ہراساں کیا گیا، ان کو ٹچ کیا گیا. بھائی کمرے میں تم کو وہ دم کروانے گئی تم کے علیحدہ کمروں میں ملاقاتوں کی ضرورت کیا؟ اور پھر ایسے سیاستدان بھی جو بعد میں کہتے ہیں کہ ہم تردید کرتے ہیں اس طرح کی چیزوں کی، ہم میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، ویسے ہی بات ہوتی تھی، یا یہ ہوا، وہاں پہ ملاقات ہوئی، وہاں پہ تصویر کھینچی، وہاں پہ ہوٹل میں ملے. تو بھائی ان لوگوں کے ساتھ سیپریٹ ملاقاتوں کی ضرورت کون سے آپ نے قومی مسائل جو ہیں وہ ان کے ساتھ ڈسکس کرنا ہوتی ہیں، کون سے آپ نے دفاعی مسائل ان کے ساتھ حل کرنا ہوتے ہیں، کون سی آپ نے جو وزیر داخلہ کے مسائل ہے، خارجہ کے مسائل ہیں، آپ نے کون سے ان سے مشاورت کرنا ہوتی ہے. ان لوگوں کے ساتھ کلوز ہو کر اس طرح کی کنٹروورسی پھر کریٹ کرتے ہیں. جو جس کا کام ہے، جس کی جگہ جو قدرت نے بنائی ہے اس کو جب تک آپ نہیں دیں گے تب تک اس طرح کے مسائل ہوتے رہیں گے. تو ہمیں یہ ساری چیزوں کو سیپریٹ رکھنا ہوگا. ہر ایک کے حالات اور ہیں، ہر ایک کی جگہ اور ہے، ہر ایک کے حقوق اپنے ہیں. نیچر کے ساتھ چلیں، جس طرح اللہ تعالیٰ نے فرق رکھا ہے ان چیزوں کو لے کر چلیں، تب ہی ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. اور ان چیزوں سے ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے مزید اس سٹوری کے اوپر کچھ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں. وہ انشاءاللہ نیکسٹ ہم ویڈیو میں وہ بھی کچھ چیزیں لائیں گے. اس کے اوپر آپ کیا رائے رکھتے ہیں، کیا آپ کیا سوچتے ہیں، وہ بھی آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کریں. اور اگر ابھی تک ہمارا چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور گھنٹے کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ. علیکم میرے پیارے پاکستانیوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آپ کو جیسا کہ معلوم ہوگا کہ سنتھیا ریٹی نامی امریکی نژاد خاتون نے حال ہی میں پیپلز پارٹی کے رحمان ملک، یوسف رضا گیلانی اور اہم قائدین کے بارے میں انتہائی سنگین نوعیت کے انکشافات کیے ہیں اور الزامات لگائے ہیں جن کی شفاف اور نیوٹرل تحقیقات ہونا لازمی ہے. لیکن یہاں حیران کن بات یہ ہے کہ وہ دیسی لبرلز، وہ موم بتی مافیا، وہ صحافی حضرات کہاں ہیں جو فوراً اچھل کے عورت کارڈ استعمال کرنے والوں کی سپورٹ میں کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ہاں وہ می ٹو کیمپین کا سہارا لینے والی میشا شفیع ہوں،
گندے گندے میسیجز والی عائشہ گلالائی ہوں یا ریحام خان کی جھوٹے اور بیہودہ الزامات پہ مبنی کتاب ہو. حالانکہ ان تینوں میں سے کوئی بھی ان الزامات کو ثابت نہیں کر سکی، پر دیسی لبرلز اور صحافیوں نے ان کے حق میں اینٹ سے اینٹ بجا دی اور کئی